अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बि ihsanin इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। मा ज़िलना मअल किताबि उम्दतुत तालिब मिन नैलिल मआरिब लिश्शेख़ अल-अल्लामा मंसूर इब्न यूनुस इब्न इदरीस अल-बुहूती अल-हम्बली रहमहुल्लाह वल मुतवफ़्फ़ा फ़िल क़र्न अल-हादी अशर मिनल हिजरा व नहनु अल-आन इंदल बाब फ़ी सुजूदि सहवी। हम उम्दतुत तालिब मिन नैलिल मआरिब इस किताब की तशरीह देख रहे हैं और इस वक्त सुजूद सहव के बाब में है। और इससे पहले कल जो है हमने अरकानुस सलात के ताल्लुक से और वाजिबात सलात के ताल्लुक से चंद बातें देखी थी और हमने देखा था कि 14 अरकान हैं नमाज के और 8 वाजिबात हैं। इनको हिफ्ज करना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए 4 अबयात, 4 अशार, 4 शेरों की शक्ल में अ, इन अरकान को आपके सामने कल रखा था। उस वीडियो को अगर देखेंगे आखिर में पॉज करके और अगर लिख लिया और उसको याद कर लिया तो बेहतर है। तो वो 14 चीज़ें जो हमने देखी थी, सलातुना अरकानुहा अज़ीमा, क़ियामुना व बअदहु तहरीमा, फातिहतुन रुकुअन इतिदालु, सुम्मा सजुदन वरफ़ा कमा युक़ाल, सुम्मा इजलिसन या साहिबी, सुम्मा इत्मइन, तशहुदुन सलामुना लहजलिसन, खितामुहा तरतीबुकल अरकान फकुन लहा मुंतबिहन यक़दान। ये 14 रुक्न हैं नमाज के। इनको याद करना ज़रूरी है क्योंकि इसी की बुनियाद पर सजदे सहू पूरा बना हुआ है। अगर सजदे सहू को ठीक से समझना है, सुजूद सहू को ठीक से समझना है, तो ये अरकान और वाजिबात और जो सुनन है नमाज के वो पता होना ज़रूरी है। तभी हम फैसला कर सकते हैं कि कब सहू करना है, कब नहीं करना है। इंशाअल्लाह कोशिश की है ये प्रेजेंटेशन बना करके जितनी भी चीज़ें हैं उसको एक जगह जमा करने की कोशिश की है और अल्लाह से उम्मीद है कि ये नफ़ा बख्श साबित हो और हम कुछ नई बातें सीख सकें। ये जो बाब है यानी बाबुन फी सुजूद सहवी यहताज इला तरकीज़िन व इयादतिन वल मुराजा। ये जो बाब है इसको ज़रूरत इस बात की है कि इसको बार बार इसको एक तो ख़ास तौर से इसकी तरफ ध्यान दिया जाए, इसकी तरफ तवज्जो की जाए और इसका इयादा, इसका मुराजा, इसका रिवीजन किया जाए बार बार। अगर ये नहीं होगा तो फिर हम भूल जाएंगे। ख़ास तौर से ये बाब ऐसा है कि इसमें काफ़ी इश्काल पैदा होते हैं। सुजूद सहू का जो बाब है बहुत इश्काल पैदा होते हैं, समझ में नहीं आता कि सुजूद सहू करना कब है, ज़ियादती या ज़ियादा किसको बोलते हैं, ज़ाइद क्या चीज़ होती है, नक्स क्या होता है, शक क्या होता है, सुजूद सहू कब करेंगे और कैफियत क्या होगी, सलाम से पहले होगा, सलाम के बाद होगा और इस तरह की बहुत सारी बातें जो हैं वो इस बाब के ताल्लुक से दिमाग में उठती हैं, जो कि काफ़ी तशवीश और कन्फ्यूजन पैदा करती हैं। बहरहाल ये जो मामला है भूल जाने का, निसियान का, ये एक जिबिल्ली और तबई मामला है, यानी कि ये इंसान के साथ नेचुरली जुड़ा हुआ है। इंसान भूल जाता है। मूसा अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से अल्लाह ने कुरान में सूरतुल कहफ में, कल जुमा है, इस सूरे को पढ़ना है, उसी में ये चीज़ आती है कि फलम्मा बलगा मजमअ बैनहिमा नसिया हुताहुमा फत्तखज़ सबीलहु फिल बहरि सरबा, कि जब वो दोनों उस मुलाकात की जगह पर पहुंच गए तो भूल गए दोनों उस मछली के बारे में। तो मूसा अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से अल्लाह ने कुरान में कहा कि वो भूल गए दोनों लोग, योशा और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, ये भूल गए। इसी तरह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से सूरतुल आला में आता है सनुक़रिउका फला तंसा इल्ला माशा अल्लाह, जो अल्लाह जिस चीज़ को चाहेंगे वो भुलवा भी देंगे। तो ये भूल का जो मामला होता है ये इंसान से होता है, ये तारी चीज़ है, ये मुमकिन है कि आदमी भूल जाए। इसी तरह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी है कि इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम अनसा कमा तंसा, मैं भूलता हूँ जिस तरह से तुम भूलते हो। और मारूफ मशहूर हदीस है जुल यदैन रदी अल्लाह अन्हु की, काफ़ी लंबे हाथ थे इन सहाबी के। इस हदीस से भी
सजदे सहू का बयान वाज़ेह तौर पे पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ोहर या इशा की नमाज में थे और 2 रकात के बाद सलाम फेर दिया। अब सारे असहाब बड़े-बड़े किबार जो सहाबी थे, हज़रत उमर थे, हज़रत अबू बकर थे, उस्मान थे, हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अलैहिम अजमईन, ये सब के सब पीछे थे, लेकिन किसी की हिम्मत नहीं हो रही थी कि बोलें क्या? सब खामोश बैठे थे और तभी उनमें से एक सहाबी जिनको ज़ुल यदैन के नाम से जो मारूफ थे, लंबे हाथ थे इनके, काफ़ी ज़्यादा लंबे हाथ थे, घुटनों से नीचे हाथ पहुँच जाते थे, काफ़ी लंबे हाथ थे। ये खड़े होते हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हिम्मत करके जाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दीवार से मुस्तनद होके खड़े थे, चेहरे पे थोड़े से गुस्से के आसार थे। तो जाते हैं हिम्मत करके, कहते हैं अकुसिरतिस सलातु औ नसीत या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि क्या नमाज कम कर दी गई है या आप भूल गए हैं? क्योंकि अ, नुज़ूल का दौर था, कुरान नाज़िल हो रहा था, तो ऐन मुमकिन है कि हो सकता है कि नमाज में कुछ तख़फ़ीफ़ कर दी गई हो। इसीलिए पूछा अकसूरतिस सलातु, कि क्या नमाज तक़सीर हो गई है उसकी, कम कर दी गई है, तख़फ़ीफ़ कर दी गई है, या ये कि आप भूल गए? क्योंकि तबलीग, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तबलीग में तो कभी कोई कमी नहीं हो सकती कि आप पे कोई चीज़ अल्लाह ने नाज़िल की हो और आप उसको छुपा लें। तो तबलीग में तो कहीं कोई कमी नहीं हो सकती। इसीलिए साथ में जुमला लगाया औ नसीत, के आप भूल गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मा कुसिरतिस सलातु व मा नसीतु, कि ना नमाज कम की गई है, ना मैं भूला हूँ। उसके बाद में आप तवज्जो हुए, जितने भी असहाब बैठे थे, पूछते हैं कि ज़ुल जो बात कह रहे हैं, क्या ये सही है? तो सबने जो है एक रिवायत में आता है कि गर्दन से इशारा करा, बाज़ में आता है कि भला आपने कहा कि हाँ, सारों ने कहा कि हाँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए, जो 2 रकात नमाज़ छूटी थी, बच गई थी 2 रकात से, इस समय सलाम फेर दिया था, वो बची हुई 2 रकात नमाज़ अदा की। उसके बाद में आपने जो है सलाम किया, यानी तस्लीम की, उसके बाद फिर 2 सुजूद सहू किए और उसके बाद फिर से सलाम किया। तो ये जो हदीस है, दुल यदैन वाली, ये हदीस एक बड़ी वाज़ेह हदीस है और इसके अलावा भी और भी हदीसें आती हैं, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार से ज़्यादा आपसे नमाज में भूल हुई, और ये भी जो है अल्लाह की तरफ से ही मामला था, क्योंकि सिखाना मकसूद था कि अगर ऐसा कोई मामला पेश आता है, तो उस हालत में लोग क्या करेंगे। तो असल मकसद सिखाना मकसूद था, और अल्हम्दुलिल्लाह ये भूल भी एक तरह से हमारे लिए रहमत ही है। तो ये जो बाब है सुजूद उस-सहव का बाब, जिसको इंग्लिश में प्रोस्ट्रेशन और फॉरगेटफुलनेस कहते हैं, कि 2 सजदे जो किए जाते हैं भूल हो जाने पर नमाज में, उसके ताल्लुक से ये बाब है। ये जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कई मस्जिदों में मैंने देखा कि जो हनफी ख़ास तौर से मस्जिदें हैं, अगर इमाम से गलती हो जाए तो, और वो इमाम अगर सजदे सहू करना भूल जाए, तो फिर ऐसी सूरत में वो पूरी की पूरी नमाज को दोहराते हैं। और ये तरीका सही नहीं है, जैसे कि बात अभी इंशाअल्लाह आएगी, बिल्कुल भी सही तरीका नहीं है, कहाँ से लाए पता नहीं। इंशाअल्लाह ये बात बहुत ज़रूरी है कि हम इसे पता करें, ख़ास तौर से उस सूरत में भी कि हो सकता है कि मुमकिन है कि कभी किसी को मौका मिले और ये शर्फ़ हासिल हो कि वो इमामत करे, तो उस सूरत में भी उसको नमाज के ये ख़ास तौर से सजदे सहू का फ़िक़्ह है और नमाज के अरकान का मामला है, ये सारी चीज़ें उसको दिमाग में महफूज़ और हिफ़्ज़ होनी चाहिए। तो ये सुजूद उस-सहव का मामला है। ये एक बहुत अहम तंबीह है जो अभी स्क्रीन पर आपको नज़र आ रही है। इसको ज़हन-नशीं करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि सुजूद उस-सहवी लिस-सहवी फ़क़त। सुजूद सहव सिर्फ़ सहव के लिए, भूल के लिए। मुतअम्मिदन, तअम्मुदन, जानबूझ कर के, ज़ाकिरन, कोई चीज़ अगर की जाती है, सुजूद सहव उसके लिए नहीं है, सिर्फ़ सहव के लिए है। ये कहना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि एक आलिम है जिनकी तशरीह मैं देख रहा हूँ, जिसके ज़रिए मैं भी पढ़ रहा हूँ। अ, दक्तुर उस्मान ख़मीस हफ़िज़हुल्लाह कुवैत के हैं। इन्होंने एक दूसरी किताब है दलीलुत तालिब नैलिल मतालिब, इसकी तशरीह कर रहे हैं वो। तो इसके दौरान एक वाक़या बयान करते हैं कि किसी ने उनको एक वाक़या बयान किया कि एक मस्जिद में एक इमाम थे, जिन्होंने शायद इशा की नमाज़ थी और उसके लिए उन्होंने जो है तकबीर कही, और तकबीर कहने के बाद उनको याद आया कि शायद जो बाहर का माइक वहाँ पे, जैसे अंदर का और बाहर का होता है ना, एक अज़ान वाला और एक मस्जिद का, तो जो बाहर वाला जो माइक था वो ऑन रह गया है, उनको याद आया। तो उन्होंने नमाज में ही आगे बढ़ कर के, सीधे जाना था बिल्कुल, कहीं इल्तिफ़ात नहीं था, क़िबले से कहीं मुड़ना नहीं था, तो सीधे चलते हुए गए
اور اس مائک کے بٹن کو بند کیا اور واپس سے اپنی جگہ پہ آئے، نماز کو مکمل کیا۔ جب نماز سے فارغ ہونے والے تھے تسلیم سے پہلے 2 سجدے کرے، اور اس کے بعد میں پھر جو ہے نماز کو یعنی سجدے سہو کرا، اور اس کے بعد میں انہوں نے نماز کو جو ہے پائے تکمیل تک پہنچایا۔ لوگوں نے پوچھا کہ آپ نے یہ سجدے سہو کیوں کیا؟ تو کہتے ہیں میں مائک کو بند کرنا بھول گیا تھا مائک کو، اور میں پھر کچھ قدم چل کے آگے گیا اور اس کے بعد پھر سے جگہ پہ آیا، تو اس وجہ سے میں نے سجدے سہو کر لیا۔ تو ان سے کہا گیا کہ سجدے سہو اس چیز کے لیے نہیں، سجدے سہو سہو کے لیے، اور آپ نے جو فعل کیا نماز میں وہ تعمدن کیا، جان بوجھ کر کے آپ چل کے گئے۔ تو جو چیز تعمدن کی جائے اس کے لیے سجدے سہو نہیں ہوتا ہے، تو ان امام کا سجدے سہو کرنا صحیح نہیں تھا۔ تو اسی لیے اس چیز کو دماغ میں بہت مضبوطی سے بیٹھانا ضروری ہے کہ سجدے سہو صرف سہو کے لیے، صرف بھول کے لیے، نسیان کے لیے، وہ عمدن اور تعمدن کوئی چیز کی جاتی ہے تو اس کے لیے نہیں ہے۔ بات جیسے آگے آئے گی کہ اگر رکن یا نماز کا کوئی واجب جو ہے اس کو اگر آپ جان بوجھ کر کے اس کو ترک کرتے ہیں یا اس میں زیادتی کرتے ہیں تو نماز ہی باطل ہو جائے گی۔ تو جہاں تعمد آ گیا وہاں پہ نماز ہی باطل ہو گئی، اس کے لیے سہو نہیں ہوتا ہے۔ سہو صرف سہو یعنی بھول کے لیے ہوتا ہے، وہ 2 سجدے صرف بھول کے لیے ہوں گے۔ وہ تعمدن یا عمدن کوئی غلطی کرنے پر آپ سجدے سہو کر ہی نہیں سکتے، اس صورت میں تو نماز ہی آپ کی باطل ہو جائے گی۔ تو اس چیز کو غور بالکل جو ہے خاص طور سے محفوظ کر لیں اپنے ذہنوں میں۔ اس کے بعد ایک اور بڑا اہم قاعدہ یہاں میں نے بیان کیا ہے، اور قاعدہ کہتا ہے لا یترکو رکن لیذهب ویاتی بواجب۔ رکن کو یعنی اگر مثلا ایک آدمی ہے، جیسے کہ بات آگے بھی آئے گی کہ نماز کا 14 رکن ہے اور نماز کے 8 واجبات ہیں۔ اب آدمی مثلا سجدے میں تھا، سجدہ کیا، سجدہ کرنے کے بعد یعنی سجدہ رکن ہے نماز کا، اور اس سجدے میں سبحان ربی العلی کم سے کم 1 مرتبہ پڑھنا یہ واجب ہے۔ اب آدمی نے ایک سجدہ کیا، اس کے بعد وہ سجدے میں جب تھا تو اس نے سبحان ربی العلی پڑھنا بھول گیا، یعنی جو نماز کا واجب ہے اسے پڑھنا بھول گیا۔ اب وہ سجدے سے جب اٹھ رہا ہے تو اس وقت اس کو یاد آتا ہے کہ وہ پڑھنا بھول گیا سبحان ربی العلی، جو کہ واجبات میں سے ہے۔ اور ایک اور چیز یاد رکھیں کہ ایک اور رکن ہے، سجدے کے علاوہ ایک رکن اور بھی ہے، الرفع من السجود، سجدے سے اٹھنا اور بیٹھ جانا اعتدال کے ساتھ، یہ بھی ایک رکن ہے۔ اب اگر آدمی پوری طرح سے اٹھ کر بیٹھ گیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ دوسرے رکن میں پہنچ گیا۔ سجدہ ایک رکن تھا اور سجدے سے اٹھ کر بیٹھنا یہ ایک اور رکن ہے۔ ہم نے دیکھا ہے ثم اسجدن ورفع، تو یہ جو ہے سجدے سے اٹھ کر بیٹھنا یہ بھی ایک رکن ہے نماز کا۔ تو واجب اس نے چھوڑ دیا، غلطی سے چھوٹ گیا، اور اب وہ دوسرے رکن میں پہنچ چکا ہے۔ اب اس صورت میں اس کے لیے اس رکن سے واپس سجدے میں لوٹنا یہ صحیح نہیں ہے۔ تو رکن کو نہیں چھوڑا جائے گا واجب کو پانے کے لیے، یہ بہت اہم قاعدہ ہے۔ اس قاعدے کو اگر یاد رکھیں گے تو کئی ساری غلطیاں آدمی کرنے سے بچ جائے گا۔ مقصود کہنے کا یہ ہے کہ اگر آدمی سے سبحان ربی اللہ کہنا چھوٹ گیا ہے سجدے میں، اور ممکن ایسا ہو سکتا ہے دماغ کہیں چلا گیا، آدمی کہنا بھول گیا سبحان ربی اللہ، اور اب وہ سجدے سے اٹھ کر کے 2 سجدوں کے درمیان جو آدمی بیٹھتا ہے اس پوزیشن میں پہنچ چکا ہے، تو یہ بھی نماز یعنی نماز کے رکن میں سے ہے۔ اب اس رکن سے واپس آپ اس واجب کو پورا کرنے کے لیے آپ یہ نہیں کریں گے کہ بھول گیا تھا تو پھر فوراً سجدے میں جائیں گے، اس سبحان ربی الاعلیٰ کو کہہ کر پھر بیٹھیں گے، نہیں، کیوں؟ کیونکہ یہ رکن ہے، اور لا یترک رکن لیذهب ویاتی بواجب، رکن کو چھوڑ کر کے واجب کی طرف واپس نہیں لوٹیں، کیونکہ رکن اعلیٰ ہے، واجب ادنا ہے، اس سے نیچے ہے۔ تو یہ ایک قاعدہ ہے جس کو یاد رکھیں، بات آگے آئے گی تو واضح ہو جائے گا۔ اب سجود سہو جو ہے کس چیز کے لیے مشروع ہے؟ سجود سہو 3 چیزوں کے لیے مشروع ہے۔ سجود السہو یشرع لی 3 چیزوں کے لیے، لی زیادت، لنقص، ولشک۔ 3 چیزوں کے لیے سجد سہو مشروع ہے دین میں۔ ایک، اگر کوئی زیادتی ہو جائے نماز میں، یہ سارا بیان آگے ابھی آنے والا ہے کہ زیادتی کہتے کس کو ہے، یا نماز میں کوئی نقص ہو جائے، کوئی کمی ہو جائے، کوئی کمی ہو جائے، مثلا نماز میں آپ نے جو ہے 1 رکعت کم پڑھی اور سلام پھیر لیا، ایک سجدہ کم کیا، رکوع نہیں کیا، ڈائریکٹ جو ہے یا رکوع سے اعتدال، رکوع میں تو گئے، رکوع سے جو کھڑے ہوتے ہیں وہ نہیں کیا، ڈائریکٹ رکوع سے سجدے میں چلے گئے، یہ نماز میں نقص ہے۔ اسی طرح سے شک ہو جائے کہ
سورہ فاتحہ پڑھی یا نہیں پڑھی، یا 3 رکعت ہوئی یا 4 رکعت ہوئی، تو یہ نماز میں شک پیدا ہو گیا، یا تو عدد کے تعلق سے ہوگا، یا رکوع کیا کہ نہیں کیا، سجدہ کیا کہ نہیں کیا، سورۃ الفاتحہ پڑھی کہ نہیں پڑھی، یہ شک پیدا ہو جائے۔ تو یہ 3 چیزیں جب ہوں گی، یا تو زیادہ ہو جائے، زیادہ سے مراد بات ابھی آئے گی، میں ابھی نہیں اس کو ڈیفائن کروں گا زیادہ کیا ہے، کہ وہ ضروری ہے کہ اس کو سمجھ لیں۔ زیادہ آج جو ہے صرف زیادہ کے تعلق سے بات کریں گے، اور کل انشاءاللہ نقص اور شک کے تعلق سے بات کریں گے۔ تو زیادہ ہو نماز میں کچھ، یا نماز میں کوئی نقص ہو جائے، یا نماز میں کوئی شک پڑ جائے، چاہے عدد کے تعلق سے یا رکن یا واجب کے تعلق سے کچھ شک پڑ جائے، تینوں چیزوں کی لیے مشروع ہے سجود سہو کرنا۔ اب احکام السہوی مرتبطن بما سہا عنہ، سمپل بھاشا میں اگر اس کو کہیں تو سجدے سہو کے احکام، یعنی سجدے سہو پہ کیا حکم لگے گا، کیا وہ واجب ہے، کیا وہ مسنون ہے، کیا وہ مباح ہے، کیا حکم لگائیں گے سجدے سہو پر، یہ چیز یہاں پر بتائی جا رہی ہے۔ یہ بھی بہت اہم قاعدے ہیں، جس کو اگر یاد رکھیں گے تو آسانی ہوگی۔ تو پہلی چیز تو یہ ہے کہ ان کان سہو ان واجب او رکن سارا السجود واجبا، آپ کا جو سجدے سہو ہے، اگر آپ سے نماز میں کسی واجب یا کسی رکن کی وجہ سے آپ کو یہ سجدے سہو کرنا پڑ رہا ہے، مثلا واجب یا رکن میں زیادتی ہو گئی، نقص ہو گیا ہے، شک پڑ گیا واجب میں یا رکن میں، تو اس صورت میں یہ جو سجدہ ہے یہ واجب ہے، یعنی آپ کو اسے مسٹ کرنا پڑے گا، یہ سجدے سہو آپ کو کرنا ہی پڑے گا نماز کے اختتام سے پہلے، تو یہ واجب ہے اس صورت میں، یعنی سجدے سہو کا حکم بدلتے رہتا ہے، کبھی وہ واجب ہے، کبھی مسنون ہے، کبھی مباح ہے، تو اس صورت میں وہ واجب ہے، آپ کو واجباً اس کو نماز کے اختتام سے پہلے سجدے سہو کرنا پڑے گا۔ دوسری صورت یہ ہے کہ وَإِذَا كَانَ السَّهْوُ عَنْ سُنَّةٍ مُؤَكَّدَةٍ سارا السجود مستحبًا، اگر کوئی سنت مؤکدہ آپ سے چھوٹ گئی نماز میں، تو اس صورت میں یہ جو سجدے سہو ہے یہ مستحب ہو جائے گا، اور اس کی صورت آگے آنے والی ہے۔ اسی طرح سے تیسری صورت یہ ہوگی، مستحب سے مراد اگر آپ کرتے ہو تو اچھی بات ہے، اور نہیں کرتے ہو تو پھر آپ پہ کوئی اثم نہیں ہے واجب کے خلاف۔ تیسرا یہ ہے کہ وَإِذَا كَانَ السَّهْوُ عَنْ سُنَّةٍ غَيْرِ مُؤَكَّدَةٍ سارا السجود مباحًا، اگر غیر موقت سننا آپ سے نماز میں چھوٹی ہے تو پھر اس صورت میں یہ سجدے سہو کرنا آپ کے لیے مباح ہے، کریں تو بھی ٹھیک، نہیں کریں تو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اس کی مثال ایسی ہے کہ مثلا تکبیرۃ الاحرام جو ہوتی ہے، نماز جس تکبیر سے شروع ہوتی ہے اس پر بھی ہاتھ اٹھانا چاہیے۔ اللہ اکبر جب آدمی نماز شروع کرتے وقت کہتا ہے تو ہاتھوں کو اٹھاتا ہے، کوئی آدمی ہاتھوں کو نہ اٹھائے تو یہ اس نے کیا ترک کر دیا، ہاتھوں کا اٹھانا تکبیرۃ الاحرام پہ یہ سنت ہے جو کہ غیر مؤکدہ ہے، اس کا ہاتھ نہیں اٹھانا یہ سنت ہے۔ اب وہ آدمی اگر ان ہاتھوں کو نہیں اٹھاتا ہے تو یہ اس کے لیے آخر میں مباح ہے کہ وہ سجدے سہو کرے، نہیں بھی کرتا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ تکبیرۃ الاحرام پر ہاتھوں کا اٹھانا، اللہ اکبر کہنا، یہ نماز کے سنتوں میں سے، نہ یہ نماز کے واجبات میں سے، نہ یہ نماز کے ارکان میں سے، یہ نماز کی سنن میں سے، تو اس لیے اس پر اس کا سجدے سہو کرنا مباح ہے، کرے گا تو بھی چلے گا، نہیں کرے گا تو بھی چلے گا۔ ایک اور چیز اور اہم ہے جاننے کی کہ تو یہ 3 حکم ہیں سجدے سہو پر، ایک یا تو وہ واجب ہوگا، یا مستحب ہوگا، یا مباح ہوگا، یہ 3 میں سے کوئی ایک صورت اختیار کرے گا سجدے سہو آپ کا۔ مدار اس بات پہ ہے کہ آپ نے کیا ترک کیا تھا، یا آپ سے زیادتی یا نقص کس میں ہوا، واجب میں، رکن میں ہوا، یا آپ سے سنت مؤکدہ میں ہوا، سنت غیر مؤکدہ میں۔ اس کے بعد کل عمل فی الصلاۃ، پتہ کیسے چلے گا، ایک اور چیز آسان طریقہ کہ پتہ کیسے چلے گا کہ سجدے سہو واجب ہے یا نہیں ہے، اس کا ایک آسان سا ٹیسٹ اور ہے کہ کل عمل فی الصلاۃ ترکہ او فعلہ یبطل الصلاۃ اذن یجب لہ سجود السہو، کہ ہر عمل نماز میں، ہر ایسا عمل نماز میں جس کا ترک کرنا یا اس کا کرنا، یعنی زیادتی ہو یا نقص ہو، کل عمل فی الصلاۃ ترکہ او فعلہ، یعنی ہر عمل نماز کا ایسا عمل جس میں زیادتی یا نقص آپ کی نماز کو باطل کر دے، تو اس صورت میں سجود سہو اس امر کے لیے واجب ہوگا۔ مثلا ایک آدمی جان بوجھ کر کے اگر 5ویں رکعت میں کھڑا ہو جاتا ہے تو اس کی نماز کیا ہوگی، باطل ہو جائے گی، تو پھر اس صورت میں اس کے لیے سجدے سہو کرنا واجب ہو جائے گا، یعنی اگر بھول کر کے وہ 5ویں رکعت میں کھڑا ہوتا ہے تو اس صورت میں اسے سجدے سہو کرنا پڑے گا۔ اسی طرح سے مثلا کوئی آدمی رکوع اگر جان بوجھ کر کے نہ کرے، تو جان بوجھ کر کے رکوع نہ کرنے کی وجہ سے یہ ترک ہے، یعنی یہ نقص ہے،
نہ کرنے کی وجہ سے اس کی نماز باطل ہوگی. تو اس صورت میں اگر بھول کر کے بھی وہ رکوع چھوڑ دیتا ہے تو پھر اس صورت میں واجب ہے اس کے اوپر سجدے سہو کرنا. تو یہ دوسرا طریقہ ہے یہ جاننے کا کہ سجدے سہو واجب کب ہے اور مستحب کب ہے. صرف ان چیزوں کے لیے رکن اور واجبات کے لیے سجدے سہو واجب ہے، باقی ہر صورت میں مباح ہے یا مستحب ہے. اب متا تسجد للسہو، ایک اور مسئلہ یہ بھی آتا ہے کہ سجود سہو کرنا کب ہے. تسلیم سے پہلے، تسلیم کے بعد، سلام سے پہلے، سلام کے بعد کب کرنا ہے. ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، کنفیوژن والا ہے. چاروں مذہب کے تعلق سے میں نے یہاں بیان کیا ہے. سب سے پہلے احناف، احناف یعنی حنفی حضرات جو ہے وہ کب کرتے ہیں، ان کے نزدیک بعد السلام، ہر صورت میں سلام کے بعد سجدے سہو کریں گے. آج کل نیا طریقہ ایک اور ایجاد ہو گیا ہے کہ آدھا سلام پہلے کرتے ہیں اور بعد میں کمپلیٹ سلام نماز کے بعد جو ہے آخر دوسری بار کرتے ہیں. نیا ایجاد طریقہ ہے، یہ کہاں سے آیا کسی کو نہیں معلوم. ایکچوئل احناف جو ہے ان کے نزدیک بات جو ہے پورا کا پورا بعد السلام، یعنی کہ آدمی تشہد پڑھے گا، پوری درود شریف پڑھے گا، اس کے بعد سلام پھیرے گا، اس کے بعد 2 سجدے کرے گا، اس کے بعد پھر سلام پھیرے گا. یہ بعد السلام. آج کیسا ہو گیا کہ آدمی آدھا سلام پہلے پھیر لے گا، ایک طرف سلام پھیرا السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اس کے بعد میں پھر بیٹھ گئے تشہد پڑھنے اور اس کے بعد میں پھر 2 بار سلام پھیر لی. یہ طریقہ کہاں سے آیا کسی کو نہیں معلوم. خیر، یہ احناف کے نزدیک کا معاملہ ہے. عند الشافعیہ، امام شافعی اور دوسرے بعض علماء، ان کے نزدیک سارے کے ساری حالتوں میں قبل السلام، سلام سے پہلے ہوگا. شافعی حضرات کے نزدیک رحمہم اللہ سارے کے سارے حالات میں سلام سے پہلے سجدے سہو ہوگا. اس کے بعد آیا مالکیہ رحمہم اللہ، ان کے نزدیک جو ہے انہوں نے تھوڑا سا اور تفصیل بیان کی کہ نقص اگر ہوگا، جیسے بات گزری زیادتی، نقص اور شک، تو نقص کے لیے سلام سے پہلے، زیادتی کے لیے سلام کے بعد. ان کے نزدیک، مالکیہ کے نزدیک. حنابلہ کے نزدیک، جو کتاب ابھی ہم جس فقہ کی پڑھ رہے ہیں جس پر یہ مبنی ہے، حنابلہ کے نزدیک بالکل معاملہ ویسا ہی ہے جیسے کہ مالکیہ کے نزدیک ہے. بس ایک اس میں ساتھ میں آزادی اور یہ ہے کہ الانسان مخیر، انسان کے پاس چوائس ہے، وہ چاہے تو سلام سے پہلے کرے، چاہے تو سلام کے بعد کرے، اس کے پاس چھوٹ ہے. لیکن نقص کے لیے وہ بھی کہتے ہیں کہ سلام سے پہلے کر سکتے ہیں اور زیادتی کے لیے سلام کے بعد. لیکن ہر صورت میں آدمی کے پاس چوائس ہے، چاہے پورا کا پورا سلام سے پہلے کر لے، چاہے پورا کا پورا سلام کے بعد کر لے. کوئی کسی طرح کا منع یا روک نہیں ہے سوائے ایک حالت کے. وہ حالت کون سی ہے؟ حضرت ذوالیدین والی جو حدیث ہے، اگر ایسی حالت پیدا ہوتی ہے کہ آدمی سلام پھیر لیتا ہے نماز کے مکمل ہونے سے پہلے، تو صرف اس صورت میں سلام کے بعد جو ہے آدمی سجود سہو کرے گا. کیوں؟ کیونکہ اس کے تعلق سے واضح دلیل موجود ہے، اس کے تعلق سے واضح حدیث موجود ہے. اسی لیے اس صورت میں صرف آدمی تسلیم کے بعد یعنی سلام پھیرنے کے بعد سجدے سہو کرے گا، پھر دوبارہ سلام پھیرے گا. صرف یہ ایک صورت ہے، اس کے علاوہ باقی صورتوں میں آدمی مخیر ہے، چاہے وہ پہلے کرے چاہے بعد میں کرے. تو یہ سارا جو ہے معاملہ صرف اس بات پر اس کا مدار ہے کہ افضلیت کے اعتبار سے، یعنی علی سبیل الافضلیتی، کہ افضلیت کے اعتبار سے کیا بہتر ہے. تو افضلیت کے اعتبار سے یہی بہتر ہے کہ سارے کے سارے سجدے سہو جتنے بھی حالات پیدا ہوتے ہیں اس میں قبل السلام کیا جائے گا، سوائے اس ایک حالت میں. یہ افضل ہے. اور جائز کیا ہے؟ چاہے پہلے کرو چاہے بعد میں کرو، دونوں جائز، کسی میں بھی خرابی نہیں ہے. بس یہ ہے کہ جس میں واضح نص اور دلیل موجود ہے اس صورت میں اسی طرح عمل کیا جائے گا جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا کہ آپ نے تسلیم کے بعد میں سجدے کیے تھے. کب؟ جب آپ نے سلام پھیر لیا تھا نماز کے کمپلیٹ اور مکمل اتمام سے پہلے، اس صورت میں سجدے سہو تسلیم کے بعد کیا جائے گا. تو یہ چاروں مذہب کے تعلق سے بات یہاں پر آ گئی. اب زیادتی کہتے کس کو ہیں؟ ما ہی الزیادۃ فی الصلاۃ، کہ زیادہ کسے کہا جائے گا نماز میں. تو اس تعلق سے بات آتی ہے کہ ان تأتیہ بالفعل الزائد فی الصلاۃ لا یخلو من حالتین، آپ کا کسی نماز میں ایکسٹرا کوئی عمل لے کر کے آنا، یہ دو میں سے ایک چیز ہمیشہ اس میں پائی جائے گی، اس کے علاوہ تیسری چیز نہیں ہوگی. لا یخلو من حالتین، یہ معاملہ ایکسٹرا نماز میں کسی عمل کو لے کر آنا، نماز میں کوئی ایکسٹرا عمل داخل ہو جائے، زیادتی ہو جائے کسی عمل کی نماز میں، دو میں سے ایک چیز ہوگی. پہلی تو یہ کہ ان یکون ھذا الزائد من جنس الصلاۃ، کہ جو زائد ہے یہ نماز کی جنس سے ہوگا.
नमाज की ही जिन से होगा, वलकिन लैसा फी मौदिही मिस्लुर रुकू। फर्क क्या होगा कि ये अपने जगह पर नहीं किया जाएगा, यानी कि मसलन रुकू करना था, रुकू की जगह पे आदमी ने क़ियाम कर लिया, या मसलन सजदा था, सजदे की जगह पर आदमी ने रुकू कर लिया, तो जो जिसका महल था, जिसकी जगह थी, उस जगह पर उस फेल को ना करते हुए कोई और फेल वहां पर कर लेना, ये ज्यादती कहलाती है। ज्यादती का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि आदमी 2 की जगह 3 सजदे कर ले, इसको भी समझना है। ज्यादती का मतलब ये है कि अन यकून हाज़ा ज़ाइदु मिन जिनसि सलाति वलकिन लैसा फी मौदिही मिस्लु रुकूई व हुआ मिन जिनसि सलात। रुकू क्या है? सलात की जिन्स है, आदमी रुकू करता है, रुकू नमाज का एक रुक्न है, तो नमाज की जिन्स से है रुकू। फ़इज़ा रक़अ फ़ी गैरि मौदि'i रुकूई, तो आदमी अगर रुकू के जगह के अलावा कहीं और रुकू कर ले जहां पर रुकू नहीं करना था, फ़हाज़ा युतबरु ज़ियादतु फ़िस सलाती, तो फिर ये जो है, ये क्या एतबार होगा इसका? इसे ज़ियादती माना जाएगा नमाज में। वलकिन हाज़िहि ज़ियादतु लहा मसील फ़िस सलाती व हुवा रुकू, और इस ज़ियादती का एक मसील, एक सिमिलर चीज नमाज में मौजूद है जो कि रुकू है। तो रुकू नहीं करना था जिस मकाम पर, उस मकाम पर आपने रुकू कर लिया, ये भी ज़ियादती की शक्ल है। इसे नक्स नहीं माना जाएगा, इसे ज़ियादती ही माना जाएगा। और इसके लिए जो अहकाम आएंगे वो अभी आगे हम इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे, आज नहीं होगा तो कल इसको करेंगे। तो एक तो ये हो गया कि वो जो जायद चीज थी वो जिन्स से सलात से ही हो, सलात के ही जिन्स से हो। मसलन रुकू आदमी, सुजूद है, और आपका क़ियाम है, कुऊद है, ये सारी चीजें अगर गैर जगह पर, उसके गैर महल पर, जहाँ पे नहीं करना चाहिए वहां पे आदमी ये कर ले, तो फिर ये ज्यादती मानी जाएगी। तो ये पहली चीज। दूसरी चीज ये कि अय्याती बिफेलिन जायदिन फी सलाती लैसा मिन जिनसि सलात, जो कि जिनसे सलात से नहीं है। ऐसी भी ज्यादती आदमी नमाज में कर लेता है जिसका कि नमाज से कोई लेना देना नहीं है, वो रुकू नहीं है, वो सजदा नहीं है, क़ियाम नहीं है, कुऊद नहीं है, कुछ भी नहीं है। तो क्या है वो? मसलन तादिलुस सौबी वल मशी, मसलन कपड़ों को ठीक करना, आदमी कुछ कपड़ों को अपने ठीक कर ले, या आदमी अपने शिमाग को वो पीछे धकेल देते हैं, हाथ से उठा के शिमाग जो लटका रहता है अरबों के सर पर, उसको थोड़ा सा पीछे ढकेल देते हैं, एडजस्ट करते हैं नमाज में। कपड़ों का एडजस्ट करना, चलना, जैसा कि वो मिसाल में गुजरा था कि इमाम साहब बंद करने के लिए आगे माइक को चल के चले गए। तो ये जितनी भी चीजें हैं, ये नमाज के जिन्स में से नहीं है, ये एक्स्ट्रा एक्शन है। तो ये एक्स्ट्रा एक्शन, इसके लिए अलग हुक्म है जो इंशाअल्लाह आएगा जब हम किताब को भी साथ साथ में देखेंगे। अभी मैंने सिर्फ क्या किया है कि उस किताब का थोड़ा सा एक निचोड़ अलग से बना लिया है कि हम जो है सजदे सहू का एक्चुअल बयान शुरू करें उससे पहले तंबीही बातें उसको देख लें। तो ये चीज़ों को, ये जो कवायद है, इनको जो है ज़हन में बिठा के रखना बहुत ज़रूरी है, ताकि समझ में आए कि ज़ियादती कहते किसको हैं। ज़ियादती किसको कहते हैं? जब आदमी किसी ऐसे फ़ेल को एक्स्ट्रा नमाज में ले आए जो कि जिनसे सलात से है, एक तो ये शक्ल बनती है। दूसरी ये कि वो जिनसे सलात से, नमाज की जिन्स से वो फ़ेल नहीं है, जैसे कि चलना, कपड़ों का ठीक करना, या कोई भी अबस, कोई भी हरकत जिसका नमाज से कोई लेना-देना नहीं है, वो जिनसे सलात से नहीं है, वो भी ज़ायद माना जाएगा नमाज में। तो उसके लिए अलग हुक्म है। 3 कैद के साथ, अगर वो बहुत ज़्यादा किया जाए, बहुत ज़्यादा यानी आदमी कपड़ों को बस ठीक ही करे जा रहा है, तो इस तरह की चीज़ जब करता है तो उसकी नमाज़ बातिल हो जाएगी। ये जो है बयान इंशाअल्लाह आगे आने वाला है। सिर्फ़ अभी इतना समझें कि ज़्यादती ये 2 चीज़ों की वज़ह से होती है। मैं समझता हूँ हमें यहाँ पर रुक जाना चाहिए, क्योंकि इसको हम कंप्लीट नहीं कर पाएँगे, इसके बाद भी कुछ स्लाइड्स और हैं। तो ये यहाँ से असल में ज़ियादती का बयान शुरू होगा कि सुजूद सहव लिज़ियादती, ज़ियादती के लिए जो सुजूद सहव है, कैसे होगा, उसकी मिसाल क्या है, वो इंशाअल्लाह यहाँ से आना शुरू होगी। तो मैं समझता हूँ यहीं पे रुक जाते हैं, और कल इंशाअल्लाह यहीं से बात को आगे करेंगे, और ज़ियादती के ताल्लुक से फिर देखेंगे कि उसका क्या हुक्म है। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम।